بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. صحابی رسول کہتے ہیں میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن میری شفاعت قبول کی جائے گی, میں کہوں گا اے رب جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہو اس کو بھی جنت میں داخل فرما, ایسے لوگ جنت میں داخل کر دیے جائیں گے. میں پھر عرض کروں گا اے رب جنت میں اسے بھی داخل کر دے جس کے دل میں معمولی بھی ایمان ہو. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ گویا میں اس وقت بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انگلیوں کی طرف دیکھ رہا ہوں. بخاری شریف کی حدیث ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اللہ تعالی سے جنت الفردوس مانگا کریں, اور اللہ تعالی سے یہ دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں جنت میں داخل فرمائیں, اور اللہ تعالی سے توبہ استغفار کرتے رہا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.